کشتیاں ڈوب رہی ہیں کوئی ساحل لاؤ، کشتیاں ڈوب رہی ہیں کوئی ساحل لاؤ، اپنی آنکھیں میری آنکھوں کے مقابل لاؤ۔ کبھی میری طلب کچے گھڑے پر پار اترتی ہے، کبھی میری طلب کچے گھڑے پر پار اترتی ہے، کبھی محفوظ کشتی میں سفر کرنے سے ڈرتا ہوں۔ اگر اسے ناخدا طوفاں سے لڑنے کا دم خم ہے، اگر اسے ناخدا طوفاں سے لڑنے کا دم خم ہے، ادھر کشتی نہ لے آنا یہاں پانی بہت کم ہے۔ آتا ہے جو طوفاں آنے دے، کشتی کا خدا خود حافظ ہے۔ آتا ہے جو طوفاں آنے دے، کشتی کا خدا خود حافظ ہے۔ ممکن ہے کہ اٹھتی لہروں میں بہتا ہوا ساحل آ جائے۔ اچھا یقین نہیں ہے تو کشتی ڈبا کے دیکھ، اچھا یقین نہیں ہے تو کشتی ڈبا کے دیکھ، ایک تو ہی ناخدا نہیں ظالم، خدا بھی ہے۔ آج کل تو موسم ہی نہیں مچھی رکھا۔ کشتی چلا رہا ہے مگر کس ادا کے ساتھ، کشتی چلا رہا ہے مگر کس ادا کے ساتھ، کہیں ہم بھی نہ ڈوب جائیں ناخدا کے ساتھ۔ چمک رہا ہے خیمہ روشن دور ستارے سا، چمک رہا ہے خیمہ روشن دور ستارے سا، دل کی کشتی تیر رہی ہے کھلے سمندر میں۔ اب نزاع کا عالم ہے مجھ پر، تم اپنی محبت واپس لو، اب نزاع کا عالم ہے مجھ پر، تم اپنی محبت واپس لو۔ جب کشتی ڈوبنے لگتی ہے تو بوجھ ادھارا کرتے ہیں۔ میں کشتی میں اکیلا تو نہیں ہوں، میں کشتی میں اکیلا تو نہیں ہوں، میرے ہمراہ دریا بھی جا رہا ہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، شکریہ۔